بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم آپ کا شکر گزار بھی ہوں کچھ ذرا وقت کے تبدیلی کے ساتھ آپ کو تکلیف بھی ہوئی ہوگی اس سال 8 فروری کو الیکشن ہوئے تھے اس پر جمعیت علماء اسلام کا موقف بڑی وضاحت کے ساتھ سامنے آ گیا تھا کہ ہم نے ملک بھر میں اس الیکشن کے نتائج کو مسترد کر دیا تھا اور جو موقف ہم نے اختیار کیا تھا وقت کے ساتھ ساتھ جو شواہد سامنے آ رہے ہیں وہ ہمارے موقف کی تصدیق کر رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں ہمارا یہ خیال تھا کہ 2018 میں سب سے بڑی دھاندلی ہوئی ہے لیکن 2024 نے تو اس کا بھی ریکارڈ توڑ دیا اس حوالے سے جمعیت علماء اسلام کی مرکزی مجلس عاملہ نے ہر چند کے پارلیمنٹ میں جانے اور تحفظات کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا لیکن اس صورتحال سے چاروں صوبوں میں جا کر صوبائی جو ہمارے جنرل کونسلز ہیں مجالس عمومی ہیں ان کو اعتماد میں لینا چنانچہ ہمارا پہلا اجلاس صوبہ خیبر پختونخوا میں ہوا اور ابھی دوسرا اجلاس ہے یہاں کراچی میں ہو رہا ہے اس کے بعد پھر پنجاب میں جائیں گے بلوچستان میں بہت سخت سردی ہے مختلف اطراف سے لوگوں کے جمع ہونے میں دقتیں آ رہی ہیں تو اس کو فی الحال مؤخر کیا ہے لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے اور پارلیمنٹ اپنی اہمیت کھو رہی ہے اس صورتحال میں اب کیا کیا جائے یہ پارلیمنٹ جس وقت ہم دیکھ رہے ہیں یہ عوام کی نمائندہ نہیں ہے یہ دھاندلی کی پیداوار ایک پارلیمنٹ ہے جس میں کچھ لوگ اپنے آپ کو حکمران کہلائیں گے اور قوم کے دلوں پر وہ حکومت نہیں کر سکیں گے ان کے جسموں پہ تو شاید حکومت کر سکیں لیکن قوم دل سے اس کو تسلیم نہیں کرے گی اس حوالے سے ہم آج یہاں کراچی آئے ہیں یہاں کے صوبائی جنرل کونسل اور یہاں کے ورکرز ان کے ساتھ ہم نے سارے صورتحال پہ بات کرنی ہے اور پھر مزید ہم پورے ملک میں تحریک چلانے کا ایک لائحہ عمل بھی بنائیں گے بھرپور تحریک ہوگی عوامی قوت کے ساتھ ہوگی اور وہ ملک کی سیاست کو تبدیل کرے گی اس کا کایا پلٹے گی حالات اس طرح نہیں رہیں گے جس طرح کے ہم پہ مسلط کیے جا رہے ہیں یہ حالات ہم نہ تسلیم کرتے ہیں نہ اس کو ہم قبول کرتے ہیں اس کے خلاف بھرپور عوامی رد عمل آئے گا لیکن ہم اس کو منظم طریقے سے آگے بڑھانا چاہیں گے مزید اگر آپ حضرات کا کوئی سوال ہو تو بسم اللہ کیا آپ کو منع لینے میں کامیاب ہوں گے دوبارہ شامل ہوں گے
دیکھیے ہمارا کوئی ذاتی جھگڑے کسی کے ساتھ نہیں ہے کہ وہ ہمیں منا لیں گے. مسئلہ قوم کا ہے, مسئلہ عوام کا ہے. انہوں نے اقتدار کی کرسی کو شاید اپنی جاگیر سمجھ دیا ہے. وہ سمجھتے ہیں ہم پوری اسمبلی جو ہے وہ پیسے کی طاقت پر خرید لیتے ہیں. چنانچہ سندھ اسمبلی خریدی گئی ہے, بلوچستان اسمبلی خریدی گئی ہے, اور مختلف صوبوں میں انہوں نے جو پیسہ انویسٹ کیا ہے, پیسے کی بنیاد پر اگر ملک کی حکومت چلنی ہے اور اسمبلیاں خریدنی ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ ہم تو فارغ ہیں. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ملک کی بڑا گرینڈ الائنس بنانے جا رہے ہیں سندھ میں, جیسا کہ چار جماعتی اتحاد ہے جو جی ڈی اے اور جے یو ایف جو اس الیکشن میں دھاندلیوں کے خلاف مدعا رکھے. کل رات آپ کی جی ڈی اے کے رہنماؤں سے ملاقات ہوئی ہے, کیا سندھ میں اس جو احتجاج جاری ہے اس کو مزید وسیع تر بنایا جائے گا اور گرینڈ الائنس جو بننے جا رہا ہے اس کے بعد؟ دیکھیے ابھی تک کسی گرینڈ الائنس کا کوئی اس وقت باضابطہ تجویز نہیں ہے. رات کو بھی ہمارے ایک دوست نے گھر کے کھانے پہ سب کو بلایا تھا, ملاقات ہوئی سب کے ساتھ, بڑی اچھی ملاقات رہی. تو یہ ملاقاتیں ہونی چاہیے, اس میں مذاکرہ ہوتا ہے, اس میں ڈیبیٹس ہوتی ہیں, حالات کو سمجھا جاتا ہے, اور یہ ہمیں اندازہ لگانا ضروری ہے کہ ہم آئین و قانون کے حدود میں رہتے ہوئے اپنا حق اظہار رائے استعمال کریں. اور اس وقت نوجوان نسل میں بہت زیادہ شدت آ رہی ہے, اور ملک کے اندر ایک نظریہ تو نہیں ہے, بہت سے لوگ اپنے نظریوں کے حامل ہیں. کچھ لوگ ویسے ہی اسمبلیوں سے مایوس ہیں, ایک زمانہ ہو گیا کہ مایوس ہیں, مزید ان کو اسمبلیوں اور جمہوریت سے مایوس کیا جا رہا ہے. ایک طبقہ وہ بھی ہے جو بالکل جمہوریت کو کفر سمجھتا ہے. ہم نے اس ماحول میں جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا, ہم نے آئین اور قانون کی روشنی میں جمہوریت کی تشریح کی اور لوگوں کو اس کی طرف آمادہ کیا. یہ ساری قربانیوں کے باوجود کون ہے جو ہمارے اس حق پہ ڈاکہ ڈالتا ہے؟ ہم کوئی ڈاکہ تسلیم نہیں کرتے. ہم ڈاکہ ڈالنے میں مجرم سمجھتے ہیں. لاکھ دفعہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, لاکھ دفعہ وہ فوج ہو, لاکھ دفعہ وہ مسلح قوت ہو, لیکن جبر کو جبر کہا جائے گا اس کو کبھی عدل تسلیم نہیں کیا جا سکتا. حضرت یہ لگانے کا کہا یہ جا رہا ہے کہ جس طرح سے پہلے عام لوگ بھی یہ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب سے بھی آپ کی دوستی, میاں صاحب سے بھی آپ کی دوستی رہی ہے اور اب بھی ہے, تو اس وقت ایسے کون سی وہ چیز سامنے آئی کہ آپ اتنے ان سے دور ہوئے؟ دوسری یہ کہ کس کو سمجھتے ہیں کہ اسمبلیاں خریدنے کا, آپ کن کو کہہ رہے ہیں اور اصل ذمہ دار کون ہے؟ جی میں بڑی وضاحت کے ساتھ عرض کر دینا چاہتا ہوں جی کہ پیپلز پارٹی کو اور مسلم لیگ نون کو تقریباً وہی مینڈیٹ ملا ہے 2018 میں ملا تھا. پھر اس وقت دھاندلی کیوں تھی اور آج دھاندلی کیوں نہیں ہے؟ پی ٹی آئی کو وہی تقریباً مینڈیٹ ملا ہے جو 2018 میں ملا تھا. اس وقت دھاندلی نہیں تھی, آج دھاندلی کیوں ہے؟ دونوں سے سوال ہے, لیکن جمعیت علماء اپنے اصولی موقف پہ قائم ہے. دھاندلی 2018 میں ہوئی ہے تب بھی دھاندلی ہے, دھاندلی 2024 میں ہوئی ہے تب بھی دھاندلی ہے. جہاں تک پارٹیوں کا تعلق ہے, ضرور سب دوست تشریف لائے ہیں, ان کے اکابرین تشریف لائے ہیں, ہم نے ان کو احترام دیا ہے. احترام کا رشتہ تو پہلے بھی رہا ہے, آئندہ بھی رہے گا. پی ٹی آئی کے وفود بھی آئے ہیں, ایک سے زیادہ مرتبہ وہ تشریف لائے ہیں, ہم نے ان کو بھی احترام دیا ہے, عزت دی ہے. اور سیاست میں آپ جانتے ہیں کہ ہم نے کبھی بھی تلخی کو فروغ نہیں دیا, تعصبات کو فروغ نہیں دیا, گالم گلوچ کو فروغ نہیں دیا. موقف لیا ہے, اتفاق رائے بھی کیا ہے, اختلاف رائے بھی کیا ہے, اعتدال کے ساتھ اور دلیل کے ساتھ کیا ہے. لیکن میں آپ کو اطمینان دلاتا ہوں کہ اب تک ہم اپنے موقف پہ قائم ہیں. پارلیمنٹ میں جائیں گے, احتجاجی اور تحفظات کے طور پر ہم جائیں گے, کوئی ووٹ ہم نے استعمال نہیں کرنا. اور انشاءاللہ العزیز ہماری جو دوست جماعتیں جو ہمارے پاس تشریف لائے, بار بار لائے, انشاءاللہ اب وہ اصرار نہیں کریں گے. ہم نے اپنے موقف ان کو تقریباً منوا لیا ہے. آپ پی ڈی ایم کی سربراہی کی اس زمانے میں آپ کی اس وقت کی فوجی قیادت سے ملاقات
कैसे हो गया कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को तो उनकी सारी सीटें मिल गई, लेकिन जिन सीटों पे आप समझते थे आपको उम्मीदवार जीतना चाहिए, न सिर्फ आप बल्कि मजहबी जमातों को इस इलेक्शन में बड़ा दूर परे रख दिया गया है। तो आप क्या समझते हैं इसके जिम्मेदार क्या वही कुवतें जो 2018 में जिन्होंने इलेक्शन? जी बिल्कुल वही कुवतें जिम्मेदार हैं। ये बैन अलावी दबाव में भी रहते हैं, एंड ऐसे हालात में जब मैं इसराइल के ख़िलाफ़ हमास की क़्यादत से मिलने जाऊंगा, तो बैन अलावी सतह पर नाराज़गियां तो पैदा होंगी। अमेरिका भी और यूरोप भी जो इसराइल के मजालम की पुष्पनाही कर रहे हैं उनको तो तकलीफ़ होगी। अफगानिस्तान में शिकस्त खा चुके हैं, वहाँ अमारत इस्लामिया की हुकूमत है। हम पाकिस्तान और उनके ताल्लुक को बेहतर बनाने के लिए गए, हमने उनके इस्तेहकाम की बात की और इसके इस्तेहकाम पाकिस्तान की ज़रूरत है, तो ज़ाहिर है कि उनकी नाराज़गी, तो ज़ाहिर है कि उनके इस्तेहकाम के लिए हम बात करेंगे तो नाराज़ तो होंगे। तो वो बैन अलावी दबाव जो हमारे मुल्क के इस्टेब्लिशमेंट पे आता है सो हमारे ख़िलाफ़ अब भी मुस्तकिल तौर पर आया है। और यहाँ पर भी जिन लोगों को ये ख़तरा था कि शायद फजल रहमान आने वाले वक्त में हमारे मुकाबले में सदारती उम्मीदवार बन सकेगा, उन्होंने भी अपनी तिजोरियाँ खोली हैं। इसी फैसले पे कायम है। महमूद खान साहब मेरे पास आए थे, लेकिन चूंकि उन्होंने हमसे पहले इब्तदा में मशवरा नहीं किया था, अगर वो पहले मशवरा कर लेते तो शायद हम एक अच्छी स्ट्रेटजी हम बना सकते, लेकिन वो फैसला कर चुके हैं तो पार्टी का मौकफ तो अभी तक वही है। अब एक तरफ मेरी ख्वाहिश है, एक तरफ मेरी ख्वाहिश है कि मैं महमूद खान अचरजी को वोट दूं, लेकिन एक तरफ मेरी पार्टी का फैसला है जिसकी इताअत मुझ पर वाजिब है। तो ख्वाहिश और वाजिब का जब मुकाबला होता है तो वाजिब की इताअत करनी होती है, ख्वाहिश की नहीं। बेटा आप लोग मेरे ख्याल में पार्लियामान के निज़ाम से वाकिफ नहीं है, पार्लियामान में अपोजिशन अपोजिशन होती है, हुकूमत हुकूमत होती है, हम अपोजिशन बेंचों पे बैठे हैं, वो जहाँ भी होंगी तो जिस्म से तो मेरी कोई लड़ाई नहीं है ना, फिक्र और जहन और दिमाग से कोई इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन जहाँ पर भी अपोजिशन की नशस्तें होंगी वहीं पर हम भी बैठे होंगे। हज़रत उसके लिए दो चीज़ ज़रूरी है, एक अवामी बेदारी और एक सियासतदानों के कमिटमेंट। ये गलत बात है अगर मैं हूँ तब मैं भी गलत हूँ, अगर कोई और है तो वो भी गलत है कि हम जमहूरियत की बात भी करते हैं, हम आमिरों के ख़िलाफ़ आवाज़ भी बुलंद करते हैं, जेलों में भी जाते हैं, कारकुनों को भी पिटवाते हैं, अवाम पर भी तकलीफ़ें गुजारते हैं, लेकिन जब इख्तदार का मरहला आता है तो हम फिर उन्हीं कुव्वतों से इख्तदार की भीख मांगते हैं। ये रवैया जब तक रहेगा सियासतदानों का, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं आ सकेगी, हमेशा उनकी ख्वाहिश की हुकूमतें बनती रहेंगी। लिहाजा सियासतदानों को पहले अपनी कमिटमेंट ठीक करनी चाहिए कि वो जब एक जमहूरियत पर यकीन रख लें तो फिर वो जमहूरियत ही के लिए बात करें, फिर वो ये सौदेबाजियाँ ना करें, न पैसों का सहारा लें, ना आमिराना कुव्वतों का सहारा लें। आपने जिक्र किया हुकूमत की, तो मुद्दत का आपने तखमीना अंदाजा लगाया है कि साल एक साल चलेगी, जरदारी साहब जो वो कितना अरसा उनका इख्तदार बतौर सदर रहेगा? दूसरा भी एक एक्सट्रीम पोजीशन इमरान खान और पीटीए से मुताबिक थी कि वो एक यहूदियों के एजेंट थे, इतना वो जल्दी अपनी पोजीशन वापस लेकर पीटीआई के साथ हाथ मिलाना पड़ गया? नहीं, वो तो बार बार इस बात की तकरार की ज़रूरत नहीं है ना, आप एक सवाल बार बार करें, मैं जहाँ भी प्रेस में जाता हूँ एक ही सवाल फिर उसका एक ही जवाब, एक ही सवाल फिर एक ही जवाब। देखिए सब चीज़ें वक्त के साथ साथ ही तहलील होंगी, मौक़ जो हमने उठाया था वो अब भी है और उसको हमने अगर तहलील करना है तो उस पर हम एक माहौल तो अब बना सकते हैं कि ऐसे माहौल में जब हम बातचीत कर सकें, जो हमारे तहफ़ुज़ात हैं वो कैसे दूर करेंगे उसको, जब दूर होंगे तो फिर तो ज़ाहिर है जी कि वो भी पाकिस्तानी हैं, हम भी पाकिस्तानी हैं, लेकिन उसके लिए एक माहौल तो चाहिए। अब जब तक हम इख्तलाफ़ करेंगे तो ज़ाहिर है जी कि मीडिया का पेट तो भर सकेगा, उससे आपके काम तो चलता रहेगा, लेकिन यह है कि इससे मुल्क को तो कुछ नहीं मिलता जी, लड़ाई रहेगी और लड़ाई रहेगी,
تو پوری دنیا میں ہم نے اپنے موقعوں کو تعارف کرایا ہے، احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، وہ ابھی تک برقرار ہے، اور اگر ایک ماحول بنتا ہے کہ جس ماحول میں ہم بیٹھ کر ان اختلاف کو دور کر سکتے ہیں تو ہم اس کو خیر مقدم۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے دو اسمبلی کا سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی خریدی گئی ہے، کے پی کے میں کیا بالکل ٹھیک الیکشن نہیں، وہاں بھی الیکشن ہمیں چاروں سموں کے الیکشن پہ اعتراض ہے۔ ہم ایسا نہیں ہے کہ خدا نخواستہ کے پی میں الیکشن ہوا ہے تو ہم اس پہ مطمئن ہیں، وہاں بھی مطمئن نہیں ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ نے کچھ اپنی ہی تقسیم کی ہے، کسی کو ایک جگہ، کسی کو دوسری جگہ، کسی کو تیسری جگہ، سب کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن جمعیت علماء کا معاملہ مختلف ہے۔ وہ بین الاقوامی جو ہمارا ایک ورلڈ وائڈ ایک گیم ہوتی ہے، اور جو ڈیپ پالیٹکس ہوتی ہے اس کا حصہ ہے، اور وہاں سے جو چیزیں ہلتی ہیں یہاں پر وہ اس کے حرکتیں جو ہیں پھر نظر آتی ہیں، تو ہم اس کو فیس کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم نظریاتی طور پر فیس کریں گے۔ پاکستان کے عوام کے دلوں میں امریکہ محبت پیدا نہیں کر سکتا۔ آج فلسطینی شہید ہو رہا ہے، اور 30,000 تک شہادتیں پہنچ چکی ہیں، بارشیں ہوتی ہیں تو ان کے سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے، بچوں کے لاشیں پڑی ہوئی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں وہ بچے ہیں جو شیرخوار تھے، اور آنے والے وقت میں ان کو یہ علم نہیں ہوگا کہ ہم کس کے اولاد ہیں۔ کیا یہ انسانی حقوق نہیں ہے؟ کیا امریکہ اور مغربی دنیا کو اس انسانی حق کا احساس نہیں ہے؟ یہاں وہ حیوان بن چکے ہیں، وحشی بن چکے ہیں، اور اسرائیل کی جو درندگی ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ کس منہ سے امریکہ اور مغربی دنیا آئندہ پوری دنیا میں انسانی حق کی بات کرے گا؟ شرم نہیں آئے گی ان کو؟ اور اسلامی دنیا کے حکمرانوں کو بھی حیا کرنی چاہیے، ان کی غیرت و حمیت کہاں چلی گئی ہے کہ اسلامی دنیا اس وقت جو ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے؟ ان کو بھی اٹھنا چاہیے اور کھل کر اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے، کسی قسم کے ان کو مفادات کا لحاظ نہیں رکھنا چاہیے۔ دنیا کو اللہ نے قائم رکھنا ہے، عزت اللہ نے دینی ہے، رزق کا مالک اللہ ہے، ترقی کا مالک اللہ ہے، اور اللہ پر اعتماد شاید مسلمان حکمرانوں کا ختم ہو چکا ہے، وہ صرف دنیا کے حکمرانوں کو، خداؤں کو جانتے ہیں۔ امریکہ کی خدائی کا انکار کر دیں اور اللہ کی خدائی کا اقرار کر دیں، فلسطینیوں پر مصیبت کم ہو جائے گی۔ ہم نے تو ان کو ظلم کے حوالے کر دیا، درندوں کے منہ میں چھوڑ دیا ہے۔ کوئی اسلامی دنیا کا حکمران ہے جس کو کچھ تو حیا آئے، کچھ تو شرم آئے، کچھ تو اپنے قلبے کی حیا اس کے پاس ہو؟ بہت افسوسناک صورتحال ہے اس وقت کہ ہم سب جو ہے اقتدار کی جنگ تو لڑ رہے ہیں، لیکن ایک مسلمان قوم کی 2-3 مہینے کے اندر 30,000 تک شہادتیں، یہ بھی تو کوئی منہ سے، ایک گھر نہیں ہے کسی کے پاس۔ بارش آتی ہے، بارشوں کے اندر اس کی مائیں جو ہے اپنے بچوں کو سنبھال نہیں سکتی، کسی کو رحم نہیں آتا ان کی حالت پر، گھاس کھا رہے ہیں وہ، چھوٹے چھوٹے بچے گھاس کھاتے ہیں اور ان کو پوائزنگ ہو جاتی ہے اور وہ مر جاتے ہیں اس سے۔ تو یہ کوئی حالت ہے دنیا میں ہو رہی ہے اور ہم خاموش ہیں اس کے اوپر؟ اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے گا، جیسے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، آگے آئی ایم ایف کا پروگرام بھی آ رہا ہے، اب آج آپ نے اعلان کر رہے ہیں کہ ہم اسپیڈ پہ آئیں گے، اس سے تو اور عدم استحکام جو ہے وہ بڑھے گا، کوئی ایسا راستہ نہیں ہے کہ ہر استحکام کے لیے ایک انہدام ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ کا گھر جو ہے زلزلے میں کریک ہو جائے تو پھر آپ کہیں گے کہ اس کو گرائیں گے تو اور ٹوٹ جائے گا، دوبارہ بنانا پڑے گا آپ کو۔ تو استحکام کے لیے آج اس حد تک غیر مستحکم ہیں ہم، معاشی لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے، اخلاقی لحاظ سے، کہ ایک دفعہ اس کا انہدام ضروری ہوگا اور وہ انقلابی تحریک سے ممکن ہو سکتا ہے۔ اچھا یہ بتائیں، کب سے آپ بند کرنے جا رہے ہیں، احتجاج کرنے جا رہے ہیں، احتجاج کی کال کب سے شروع ہو جائے گی آپ کی؟ تھوڑا صبر کر لیں ہم، اسی کے لیے تو ہم آئے ہوئے ہیں آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں۔ شکریہ جی۔ بتا دیا جائے، آپ نے کہا اسمبلیاں خریدی گئی، جمعیت علماء اسلام کی سیٹیں تو خرید لی گئی ہیں، تو اگر ہم خرید سکے تو اب تو کچھ نہ کچھ ہماری بھی حکومت بن جاتی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔